تم 14 اگست ناچ کے مناتے ہو، تم 14 اگست گا کے مناتے ہو، کیا سیلیبریشن ہو رہی ہے کہ جس رب نے تم اتنا بڑا تحفہ دیا تم اسی سے بغاوت کر کے اپنی خوشی کا اظہار کرتے؟ اتنے اندھے اور دیوانے ہو کہ اللہ کی نعمتوں کا شکر ناشکری سے ادا کرتے کہ 14 اگست منائی جا رہی، گانے گائے جا رہے، لڑکیاں ناچ رہی ہیں، 14 اگست منایا جا رہا ہے، جانا تھا ایسی آزادی کا۔